سعودی عرب میں جمعیت علماء اسلام ریاض ایجن کی جانب سے منعقد ہونے والی تقریب میں جمعیت علماء اسلام کے جنرل سیکرٹری سینیٹر عبدالغفور حیدری نے موجودہ حالات پر حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کی نااہلی کی بدولت آج ملک معاشی بحران کا شکار ہو چکا ہے، جبکہ وزیر اعظم عمران خان قوم سے کیے ہوئے وعدے پر پورے نہیں اتر رہے۔ مہنگائی کے طوفان سے عام آدمی کا جینا دوبار ہو چکا ہے، جبکہ ملک کو آئی ایم ایف کے ریم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ اس وقت مختلف کمپنیوں سے، مختلف فیکٹریوں سے 25 لاکھ سے زیادہ لوگ بے روزگار ہو گئے، نکالے تھے۔ میڈیا ہاؤسز سے ہزاروں لوگ جو ہے بے روزگار ہو گئے۔ اب یہ ملازمتیں دینے کے لیے آئے لوگ بے روزگار ہو گئے۔ تقریب سے دیگر مقررین میں ممتاز خان، قاری محمد الیاس، آفتاب آسم، نور طاہر شاہ، قاری قاسم اور دیگر نے خطاب کیا اور کہا کہ ہم مولانا فضل الرحمان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ الیاس رحیم، کے ای نیوز، الریاض، سعودی عربیہ۔